जिस दीन के मानने वाले हैं, प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। यानी ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको सारी जहान वालों के लिए रहमत बना करके भेजा है। यानी छोटों के लिए भी रहमत, बड़ों के लिए भी रहमत, अपनों के लिए भी रहमत, गैरों के लिए भी रहमत। यानी यतीमों के साथ अच्छा सलूक करने वाले, गरीबों के साथ अच्छा व्यवहार करने वाले वो प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इसीलिए शायर ने बयान फरमाया, हर तरफ ढूंढ लो दीदवर की तरह, हर तरफ ढूंढ लो दीदवर की तरह, कौन है आमिना के जिगर की तरह, दीन दुनिया के सुल्तान थे मुस्तफ़ा और घर था गरीबों के घर की तरह, चोट पत्थर की खाई मगर दी दुआ, फूल फल देने वाले शजर की तरह, यूं तो आए बहुत उसके पैगाम बर, कोई आया न खैरुल बशर की तरह। यानी वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह अमन की तालीम दी है, ज़िंदगी को पुरअमन बनाया है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा उठा करके देखेंगे तो पता ये चलेगा, आज दुनिया में जंग कायम है, आज दुनिया में बदअमनी कायम है। यानी जानों पर जाने, बस्तियों की बस्तियां, मर्दों और औरतें, बच्चे, सारे लोग जो है फना के घाट उतारे जा रहे हैं, मौत उन पर तारी की जा रही है। लेकिन वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जंगों के अंदर इन बातों का ख्याल फरमाया कि घरों के अंदर मौजूद ये माँ और बहनों को मारा ना जाए, उनकी जान नाहक ना ली जाए, उनके ऊपर जुल्म ना किया जाए, यानी उन्हें किस तरह से महफूज किया जाए, इन बातों की तालीमात जंग में भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा में मिलती है। ईमान वालों, तो इसीलिए हमको चाहिए कि हम सही मानों में मुसलमान हो, यानी हमारे ज़रिए से हमारा भाई बदअमनी का शिकार ना हो, हमारा भाई परेशान ना हो, हमारा भाई हमसे खौफ ज़दा ना रहे। इसीलिए हमें और आपको चाहिए कि दुनिया के लालच में पड़कर किसी की ज़िंदगी को तबाह बर्बाद ना करें। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करें, ज़िंदगी पुरसुकून बन जाएगी, इत्मीनान वाली बन जाएगी। इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने बयान फरमाया कि ज़िंदगी में बदअमनी, यानी हमारी ज़िंदगी से सुकून का ख़ात्मा इस वजह से भी है जहाँ बहुत सारे असबाब हैं। यानी आदमी ज़ात पात का मतभेद, आदमी के अंदर छोटे बड़े का मतभेद, आज दुनिया में बदअमनी के असबाब ये भी है। और हमारे यहाँ भी ज़ात पात, ये तमाम तर चीज़ों के जो मतभेद पाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर देने वाली है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने किसी मुसलमान ही के लिए नहीं, किसी जो है बिरादरी के लिए नहीं, बल्कि किसी कौम और खित्ते के ही लिए नहीं, बल्कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान करीम में आम इंसानियत के लिए, पूरी मानवता के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया,
وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ ہم نے تمام کے تمام بنی آدم کو عزت بخشی ہے، سمان دیا ہے۔ یعنی اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اس دنیا میں چاہے چھوٹا ہو، بوڑھا ہو، بڑا ہو، امیر ہو، غریب ہو، مسلمان ہو، نان مسلم ہو، کوئی بھی ہو، یعنی ہر ایک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بحیثیت انسان، بحیثیت بنی آدم، اللہ رب العالمین نے سب کو عزت بخشی ہے، سب کو عزت بخشی ہے۔ یعنی کسی کو ذات برادری پر فوقیت حاصل نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا کرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر۔ وہ مولا یہ بیان فرما رہا ہے کہ اے لوگو، اس میں صرف مسلمان کو خطاب نہیں کیا گیا، بلکہ یا ایھا الناس، اے پورے آدم کی سنتان، اے پوری آدم کی اولاد، اے آدم و حوا کے اولاد، اللہ رب العالمین نے خطاب کیا کہ میں نے تمہیں ایک ماں باپ آدم و حوا سے پیدا فرمایا، اور اللہ نے بیان فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، کہ ہم نے تمہارے درمیان قبائل اس لیے بنائے کہ تاکہ تمہاری پہچان ہو سکے، تاکہ تمہاری شناخت ہو سکے، تم اس قبیلے کے آدمی ہو۔ اس یعنی قبائل اور خاندان جو ہے وہ کسی انسانیت پر فخر کی بنیاد نہیں کہ ہم بڑی کاسٹ کے ہیں، تم چھوٹی کاسٹ کے ہو، ہم بڑی ذاتی کے ہیں، تم بڑی ذات کے ہو، اس کی فوقیت نہیں، اس پر کسی کو غرب کا ادھیکار نہیں دیا۔ قرآن کریم نے بیان فرمایا، اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بہتر وہی ہے جو تقوی والا بندہ ہے، عبادت الہی کرنے والا بندہ ہے، اللہ رب العالمین کی حکموں کے مطابق زندگی گزارنے والا بندہ بندی ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا میرے نزدیک سب سے محبوب یہی ہے جو تقوی شعار بندہ ہو، جو تقوی والا بندہ ہو، نہ اونچی کاسٹ کا، نہ نیچے کاسٹ کا، نہ ایسے ہی جو ہے کسی اور ذات برادران کا نہیں، بلکہ اللہ رب العالمین نے کہا جو میرے حکموں پر عمل کرنے والا ہو، اس کے دلوں کے اندر خوف ہو، اس کے دلوں کے اندر تقوی ہو۔ اسی لیے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی بھی اپنے خطاب کو ارشاد فرمایا کرتے تھے تو آپ کے خطاب کے 3 آیات کریمہ حصہ ہوا کرتے تھے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطاب میں ان 3 آیتوں کو ضرور پڑھتے تھے۔ پہلی آیت کریمہ سورہ آل عمران کی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ دوسری آیت کریمہ سورہ النساء کی یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا۔ تیسری آیت کریمہ سورہ احزاب کی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما۔ تینوں آیات کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالی نے
تقوی کی تعلیم دی ہے، یعنی تقوی تقوی تقوی۔ اور اگر ہماری زندگیوں میں تقوی پیدا ہو جائے تو پھر کیا کہنا، ہماری زندگی ہی بدل جائے گی۔ اسی لیے صحابی رسول امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابی بن کعب سے پوچھا تھا کہ بتاؤ کہ جو ہے تقوی کسے کہتے ہیں؟ چنانچہ ابی بن کعب نے کہا تھا کہ اے امیر المومنین، تقوی اس چیز کا نام ہے کہ آدمی کا گزر کسی خاردار جھاڑی سے ہو اور آدمی اپنے دامن کو بچا کر کے، اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر کے اس راستے سے گزر جائے، یعنی اس کے دامن میں کانٹے بھی نہ پھنسیں، اس کے دامن میں جھاڑیاں بھی نہ لگیں، تو سمجھ جاؤ اسی کا نام تقوی ہے۔ یعنی اس دنیا میں برائیوں سے بچ جانا، اللہ کے حکموں پر عمل کر لینا، اسی کا نام تقوی ہے، اور اسی کے مطابق زندگی گزار لینا، اسی کا نام تقوی ہے، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تقوی یہ انسانی زندگی کو